الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمارے چینل کے معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم معزز سامعین آج جو وظیفہ میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں وہ شعبان المعظم کے پہلے جمعۃ المبارک کا وظیفہ ہے یہ وظیفہ اتنا فضیلت والا اور اتنا بابرکت وظیفہ ہے کہ اس کی برکت سے اللہ پاک آپ کو مال و دولت سے نواز دیں گے آپ کو رزق سے نواز دیں گے آپ جو بھی اللہ پاک سے طلب کریں گے جو حاجت مانگیں گے اللہ پاک آپ کی دعا کو اسی وقت قبول فرمائیں گے یہ وظیفہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے عین مطابق ہے یہ بابرکت عمل میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی مگر اس سے پہلے میری آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے وظیفہ سن لیجئے وظیفہ کے لیے کرنا اس طرح ہے کہ جمعۃ المبارک کے دن جمعہ کی نماز کے بعد دو رکعت نماز صلاۃ الحاجات پڑھنے ہیں عام نماز کی طرح دو رکعت نماز صلاۃ الحاجات پڑھنے ہیں پڑھنے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور پھر اس کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا لینے ہیں اور تین مرتبہ یہ الفاظ ادا کرنے ہیں یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یا ارحم الراحمین پر ایک فرشتہ مقرر فرما دیا ہے جب بندہ اسے تین مرتبہ کہتا ہے تو فرشتہ پکار اٹھتا ہے کہ بندہ مانگ کہ تیری کیا حاجت ہے تیری کیا رضا ہے کہ ارحم الراحمین تیری طرف متوجہ ہے یعنی فرشتہ کہتا ہے کہ بندہ مانگ کہ اللہ تعالیٰ تیری طرف متوجہ ہے تیری آواز سن رہا ہے اے بندہ تو مانگ جو مانگنا چاہتا ہے بندہ جو بھی دعا کرتا ہے جو بھی طلب کرتا ہے جس چیز کی خواہش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی اس دعا کو اسی وقت پورا فرما دیتا ہے تو آپ نے تین مرتبہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین اسے تین مرتبہ پڑھنا ہے اور پھر اللہ پاک سے آپ کی جو بھی مراد جو بھی خواہش ہے آپ دولت چاہتے ہیں رزق چاہتے ہیں اولاد چاہتے ہیں صحت چاہتے ہیں کاروبار چاہتے ہیں جو بھی آپ کی حاجت ہے جو بھی آپ کا مقصد ہے جو بھی آپ کی خواہش ہے آپ مانگ لیجئے اللہ پاک آپ کی دعا کو فوراً قبول فرمائے گا یہ دن بھی بڑا برکت والا ہے جمعۃ المبارک کا دن اور جو مہینہ چل رہا ہے شعبان المعظم کا مہینہ یہ بھی بڑا بابرکت مہینہ ہے اللہ پاک ان مبارک گھڑیوں میں اس مبارک ماہ میں اس ان مبارک کلمات کی برکت سے آپ کی دعا کو فوراً قبول فرمائیں گے آپ ضرور اس عمل کو کیجئے انشاءاللہ تعالی اپنی مرادوں کو پائیں گے تو یہ تھا ہمارا وظیفہ اور اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللہ